अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा उन्वान है आरिस सहबाई और ये पेज नंबर 145 आपके बहारिस्तान बुक पे 145, 46, 47 एंड 48 तक है। तो आज क्योंकि शब कदर थी तो ये आज ताक रातों में एक ताक शब होने के सबब शब कदर और होने के सबब हम सभी अल्लाह से दुआ करते हैं कि हमारी तमाम मुश्किलात, तकालीफ, बीमारियाँ और आजकल की वबाई बीमारियाँ जो हैं उसे हम ताउम्र महफूज रहे। हमारा घर के अफराद, रिश्तेदार, हमसाए, तमाम अहबाब समेत आप और हम सब खुश व खरम सेहतमंद रहे, अपने वालिदैन के लिए फ़ख्र का बाइस बने हम हमेशा। ओके, तो आज हाँ ये तारीख़ है 6 मई 2021 और हमारा ये 14th लेसन है और सहबाई की गज़लियात। सबसे पहले जो है हमारा ये एट पेज नंबर 148 पर है। ये अर सहबाई की हयात और शायरी पे नोट लिखिए। दूसरा है शायर ने हिसारी ज़ात से निकल न सकने की क्या वजह बताई और दूसरी गज़ल के मक्ता की तशरीह कीजिए। मक्ता लास्ट वाले शायर को कहते हैं और मतलब पहले वाले शायर को कहते हैं। तो अगर हम यही क्वेश्चन पहले लेंगे तो अर सहबाई की हयात ये एक बुक का पेज है या आपकी जो बुक है बहारिस्तान है उसका पेज है। तो यहाँ मैंने ये पेस्ट किया है। तो इनका नाम अरिस सहबाई का नाम हंसराज अबरोल तखल्लुस अरिस सहबाई, विलादत 6 सितंबर 1930 यानी 6 सितंबर 1933 मज़ायम अखनूर तहसील के 6 लफ्टिस गाँव सहरी पलाई चवना मैट्रिक पास करिस गई। मज़ीद तालीम कतर कॉलेज में दाखिल लेकिन ये जारी न रख सके अपनी तालीम। तो रेडियो कश्मीर जम्मू में मुलाजमत इख्तियार करके वहीं से सबकदोश हुए। तो ये इनके जो शायरी मजमूए हैं शिकस्त जाम है, शगुफ्ते गुल है और सलीब है 1941 और शगुफ्ते गुल पर आपको रियासती कल्चरल एकेडमी की तरफ से 1961 में इनाम भी मिला। तो ये है, ये तो आपकी बुक का हुआ लेकिन यहाँ हमने इसी का लिखा है कुछ और तरीके से। तो दूसरा क्वेश्चन था शायर ने हिसार ज़ात से निकल न सकने की क्या वजह बताई है। शायर ने हिसार ज़ात से न निकलने की सबसे बड़ी वजह ये बताई कि इंसानी वजूद एक ऐसे घर के मानंद है जिसकी तो चारों अतराफ दीवारें हैं मगर घर के जैसा। जिस तरह घर में एक दरवाज़ा होता है तो इंसानी जिस्म का कोई दरवाज़ा नहीं है। तो उसके बाद ये है, ये जो है ये हमें इसका है नीचे यानी दूसरी गज़ल के मक्ता की तशरीह है ये। तो वो मेरी रूह में तहलील हो चुका है अर्श अगर वो मुझसे जुदा है तो चलो जुदा ही सही। तो इस मक्ता वाले शायर में अर्श फरमाते हैं कि वो रूहानी तौर पर मेरा दोस्त मेरी रूह में गुल मिल कर जम हो चुका है या मिल गया है, वो मेरे वजूद में शामिल है अगर जिस्मानी तौर पर वो मुझसे दूर ही रहता है। ये हो गए क्वेश्चंस आपके। तो उसके बाद है ये गज़ल नंबर 1। कौन सा ज़ख्म दिल था जो तरो ताज़ा न था, ज़िंदगी में इतने गम थे जिनका अंदाज़ा न था। हम निकल सकते भी तो कोई क्यों कर हिसारे ज़ात से, सिर्फ दीवारें ही दीवारें थी दरवाज़ा न था। उनकी आँखों से नुमाया थी मोहब्बत की चमक, उनके चेहरे पर नई तहज़ीब का गाज़ा न था। अर्श उनकी झील से आँखों का, इसमें क्या कसूर, डूबने वालों को गहराई का अंदाज़ा न था। तो इसका जो ये एक्सप्लेनेशन है यानी कि तशरीह है वो नीचे हैं। तो अगर हम पहले का ही लेंगे तो अर्श सहबाई इस मतलब में फ़रमाते हैं कि मैंने ज़िंदगी में बहुत सारे गम और दुख देखे जिनसे मेरे दिल पर न भरने वाले गहरे ज़ख्म लग चुके हैं जो अभी तक तरोताज़ा हैं। गोया ये वो शदीद गम हैं जो आज भी मेरे दिल को मुतासिर कर रहे हैं। और शायर इस शायर में ज़िंदगी की मुसीबतों और मुश्किलात का शायराना इजहार करता है। तो ये पहली गज़ल का ये दूसरा शेर है। हम निकल सकते भी तो क्यों कर हिसारे ज़ात से, सिर्फ दीवारें ही दीवारें थी दरवाज़ा न था। तो इसमें अर्श सहबाई फरमाते हैं कि मैं अपनी ज़ात की चार दीवारी में कैद हूँ। असीरी से यानी इम्प्रिजनमेंट से निकलने के लिए मुझे कोई दर हो गया दरवाज़ा या रास्ता राह
بھی نظر نہیں آتا ہے، گویا میں اپنے آپ سے کبھی باہر آیا ہی نہیں، کیونکہ مجھے ڈر تھا کہ کہیں باہر کی برائیاں یا باہر کی دنیا مجھے متاثر نہ کر پائیں۔ شاعر ارد گرد کے ماحول کو پسند نہیں کرتا ہے، اس لیے اس سے چھٹکارا پانے کے لیے اپنے آپ میں کھو جاتا ہے۔ تو یہ ہو گیا، یہ یہ اشعار ہو گئے ہیں پہلی غزل کے۔ تو پہلی غزل کا یہ تیسرا اشعار ہے، اس کی آنکھوں سے نمایاں تھی محبت کی چمک، اس کے چہرے پہ نئی تہذیب کا غازہ نہ تھا۔ تو غازہ ہو گیا خوشبودار پاؤڈر، خوشبو جو رخساروں پہ ملتے ہیں۔ تو عارف صاحبائی اس شعر میں فرماتے ہیں کہ میرا دوست ابتدا میں پرخلوص تھا، وفاداری سے پیش آتا تھا، اس کے چہرے پہ سادگی معصومیت تھی، مگر جوں جوں وقت گزرتا گیا اس نے نئی تہذیب کا اثر قبول کیا اور مکر و فریب ہو گیا، چیٹنگ کرنے لگا۔ اب یہ حال ہوا ہے کہ اس میں وفاداری اور خلوص نام کی کوئی چیز ہی نہیں رہی۔ تو یہ ہے پہلی غزل جو ہے عارف صاحبائی کی، اس کا یہ مقطع ہے، مقطع ہو گیا لاسٹ والا شعر۔ ان کی جیل سی آنکھوں میں اس کا کیا قصور، ڈوبنے والوں کو گہرائی کا اندازہ نہ تھا۔ تو اس مقطع والے شعر میں شاعر فرماتے ہیں کہ میرے محبوب کی آنکھیں خوبصورت گہری جھیل جیسی ہیں، اگر غفلتاً کوئی فریب سے انہیں جھیل جیسی آنکھوں میں ڈوب تو وہاں سے واپس لوٹ کے آنا، کنارے تک پہنچنا مشکل ہے۔ یہ ہوگی پہلی غزل عارف صاحبائی کی، جو کہ پیج نمبر آپ کی جو بہارستان اردو ہے، اردو بک ہے، اس کے پیج نمبر 145 اور 146 پر ہیں۔ تو یہ دوسری غزلیں، ہر ایک رنگ میں کاٹیں گے سزا ہی سہی، یہ زندگی کسی مفلس کی بد دعا ہی سہی۔ تو عارف صاحبائی فرماتے ہیں، جن کا اصلی نام ہنس راج ابرول تھا، تخلص تھا عارف صاحبائی، تو وہ اس مطلب والے شعر میں فرماتے ہیں کہ زندگی کو مفلس کی بد دعا کہتے ہیں۔ فرماتے ہیں زندگی میں صرف تکالیف ہی تکالیف دیکھے ہیں، ایسا لگتا ہے میں زندگی نہیں گزار رہا ہوں بلکہ کوئی سزا کاٹ رہا ہوں، جسے نجات کا واحد ذریعہ صرف موت ہی موت ہے۔ تو یہ بہت چھوٹی چھوٹی غزلیں ہیں، یہ زیادہ لمبی نہیں ہے، نہ اس کو بھول کہ میں نے تجھے کیا تخلیق، یہ اور بات ہے تو وقت کا خدا سہی۔ تو یہ دو طرح تخلیق ہو گیا پیدا کرنا، تو دو طرح کی یہ تشریح ہے۔ ایک ہے یہ شعر عرش کی ایک غزل سے ماخوذ ہے، شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کا وعدہ انسان کو یاد دلاتا ہے کہ انسان تجھے اللہ نے ہی پیدا فرمایا، تجھے اسی کا کہنا، اسی وحدہ لا شریک خدا کی عبادت کرنی چاہیے تھی، مگر افسوس تو نے یہاں آ کر اور خدا بنا لی اور خود بھی اس دعویٰ میں وقت حاضر میں پیش رہتا ہے۔ مگر دوسری طرح کی جو تشریح ہے وہ ایسے ہیں کہ عارف صاحبائی اس شعر میں وقت کے حاکموں سے کہتے ہیں، تم اگر آج حکم چلا رہے اور طاقتور بنے بیٹھے ہو، یہ سب ہماری برکت سے، اگر ہم نے آپ کی مدد کر کے آپ کا ایسا نہ بنایا ہوتا تو سوچو تمہارا کیا حال ہوتا۔ اسی لیے اپنی طاقت کا بے دریغ استعمال مت کرو بلکہ انصاف سے کام لو، یہی بہت ہے کہ مجھ پر تیری توجہ ہے، تیری نگاہ کا اندازہ دوسرا ہی صحیح۔ یہ یہاں بک پہ بھی ہیں، بک میرے سامنے ہیں، یہی بہت ہے کہ مجھ پہ تیری نگاہ کا انداز، یہ انداز ہے، تو تیری نگاہ کا انداز دوسرا ہی صحیح، توجہ ہو گیا دھیان، نگاہ ہو گیا نظر۔ عارش اس غزل کے شعر میں اپنے دوست سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ میرے دوست، مجھے ساری کائنات کی خوشیاں مل چکی ہیں، کیونکہ تمہاری نظر کرم اب مجھ پر ہوتی ہیں، میرے لیے سب سے بڑی دولت ہے۔ اگر تمہاری نظروں میں میرے لیے بغاوت و نفرت کبھی کبھار دکھتا ہے، مگر پھر بھی اسے میں اپنے لیے تیرا کرم سمجھتا ہوں۔ یا ایک اور طرح کی تشریح ہے کہ آپ نے میری طرف نظر کی، مجھے دیکھا، یہ اور بات ہے کہ آپ کی نظر محبت بری نہیں تھی بلکہ عداوت بری تھی، لیکن میں خوش ہوں کہ کسی نہ کسی صورت میں آپ کو میں یاد ہوں۔ تو یہ ہو گیا لاسٹ بٹ ون اینڈ دس ون از لاسٹ، یہ مقطع ہے، وہ میری روح میں تحلیل ہو چکا ہے عرش، اگر وہ مجھ سے جدا ہے چلو جدا ہی سہی، یہ مقطع ہے دوسری جو غزل ہے عارف صاحبائی کی، ایٹ پیج نمبر 146 147 پہ آپ کی بک پہ، چونکہ اس میں فرہنگ ہے، وہ گلوسری جس کو کہتے ہیں، ورڈ میننگ، حصار ہو گیا، چار دیواری، پناہ، شہر، قلعہ، گھیرا کرنا یا نمایاں ہو گیا، ظاہر عیاں آشکار، تہذیب ہو گیا، آراستگی، صفائی، اصلاح، شائستگی، آداب و اطوار،
غازہ ہو گیا سرخی پاؤڈر، مفلس غریب بے خطا بے قصور، تخلیق کرنا پیدا کرنا خلق کرنا، تحلیل ہو گیا حل ہو جانا، گل مل جانا یا حصہ بن جانا۔ تو یہ لاسٹ کا جو ہے تو وہ میری روح میں تحلیل ہو چکا ہے، عرش اگر وہ مجھ سے جدا ہے چلو جدا ہی صحیح۔ تو اس مقطع والی شعر میں عرش فرماتے ہیں روحانی طور پر میرا دوست میری روح کے ساتھ گل مل ہو کر ضم ہو چکا ہے، اگرچہ دنیائی طور پر وہ مجھ سے دور ہے۔ یا لاسٹ یہ جو ہے عرش صاحبہ اس مقطع میں اپنے آپ سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ اگرچہ میرا دوست دیکھنے میں مجھ سے دور ہے لیکن حقیقت میں وہ میرے وجود میں شامل ہیں، یعنی روح کی طرح وہ میری زندگی میں گل مل چکا ہے۔ اس کے بعد کچھ ہی ہمارے رہ چکے ہیں، تو یہ آج ہو گیا ہمارا، کل یا پرسوں ہم اکبر جے پوری کی غزل ہیں، بس ایک ہی ہیں، کچھ ہی اشعار ہیں، وہ ختم کریں گے انشاءاللہ۔ باقی آج کے لیے اتنا ہی، باقی والسلام، خدا حافظ۔